नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मजहब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। जम्मू कश्मीर से 431 आज़मीन हज पर मुश्तमिल पहला काफ़िला आज श्रीनगर के हवाई अड्डे से सऊदी अरब के लिए रवाना हो गया। रवानगी श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से हुई, जहां आज़मीन को अलविदा कहने के लिए बड़ी तादाद में लोग जमा थे। कुल आज़मीन 431 हैं, जिनमें मर्द 230 और ख़वातीन 201 हैं। हुक्काम के मुताबिक इस साल जम्मू कश्मीर से हज़ारों आज़मीन हज अदा करेंगे, जिनके लिए तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। रवानगी के मौके पर जज्बाती मनाजर देखने में आए, जहां अजीज़ व अक़ारब ने दुआओं और आंसुओं के साथ आज़मीन को रुख़सत किया। बेंगलुरु में रियासती वज़ीर दिनेश गुंडू राव ने ख़वातीन रिज़र्वेशन एक्ट पर सख्त तनक़ीद करते हुए कहा कि ये दरअसल एक बड़ा धोखा है, जिसे नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी ने पेश किया है और इसके ज़रिए हल्का बंदी यानी डिलिमिटेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि ख़वातीन को 1/3 रिज़र्वेशन फौरी तौर पर भी दिया जा सकता है और इसके लिए किसी बहस या ताक़ीर की ज़रूरत नहीं, लेकिन हुकूमत इस मामले को गैर ज़रूरी तौर पर पेचीदा बना रही है। उन्होंने कहा कि इस इक़दाम का मकसद ख़वातीन के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं, बल्कि सियासी ताकत हासिल करना है और इसके ज़रिए शिमाली रियासतों को फ़ायदा पहुँचाकर जनूबी रियासतों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने मीडिया से मुतालबा किया है कि वो इस मामले को उजागर करें। ख़वातीन रिज़र्वेशन को फौरी तौर पर नाफिज किया जा सकता है, मगर इसे हल्का बंदी से जोड़ना दुरुस्त नहीं, क्योंकि उससे कर्नाटक, तमिलनाडु और केरला जैसी रियासतों की सियासी नुमाइंदगी मुतासर हो सकती है। एक और पेशरफ्त में तमिलनाडु के वज़ीर आला M.K. स्टालिन ने लोकसभा में ख़वातीन रिज़र्वेशन से मुतल्लिक़ आईनी तरमीम बिल की शिकस्त के बाद ज़िला डिंडीगुल में एक अवामी तकरीब के दौरान पटाखे जलाकर और मिठाइयाँ तकसीम करके जश्न मनाया। DMK के कारकुनों ने भी रियासत भर में खुशी का इजहार किया। ख़ास तौर पर कलाइनर, अराईवालयम समेत मुख्तलिफ पार्टी दफातर पर तकरीबात मुनक़द हुईं। ये बिल लोकसभा में 2/3 अक्सरियत हासिल करने में नाकाम रहा, जहाँ तकरीबन 528 अरकान की वोटिंग में मतलूबा 352 वोट हासिल न हो सके। हालांकि 298 अरकान ने हिमायत और 230 ने मुखालिफत की, जिसके नतीजे में ये बिल मुस्तरद हो गया। इस बिल का मकसद ख़वातीन के लिए कानून साज इदारों में रिज़र्वेशन और लोकसभा नशिस्तों में इजाफा था, लेकिन इसके साथ हल्का बंदी यानी डिलिमिटेशन के अमल पर खदशात भी सामने आए, जिसकी जनूबी रियासतों ने शदीद मुखालिफत की। M.K. स्टालिन ने इस पेशरफ्त को बड़ी सियासी जीत करार देते हुए कहा कि तमिलनाडु ने दिल्ली को शिकस्त दे दी और इसे वफाकी हुकूक और रियासती नुमाइंदगी के तहफ़्फ़ुज़ की कामयाबी करार दिया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मरकज़ी हुकूमत ने ख़वातीन रिज़र्वेशन के नाम पर हल्का बंदी जैसे मुतनाज़ा मामले को आगे बढ़ाने की कोशिश की। मुतालबा किया है कि ख़वातीन रिज़र्वेशन को फौरी तौर पर नाफिज किया जाए और इसे हल्का बंदी के अमल से अलग रखा जाए। DMK और दीगर अपोजिशन जमातों ने इस नतीजे को जमहूरी और वफाकी ढांचे की जीत करार देते हुए खबरदार किया कि अगर ऐसे बिल दोबारा लाने की कोशिश की गई तो सख्त मुज़ाहमत की जाएगी। उत्तर प्रदेश में ख़वातीन रिज़र्वेशन बिल लोकसभा में मंजूर न होने के बाद सियासी माहौल गर्म है, जहां रियासती विमेन कमीशन की नायब चेयरपर्सन अपर्णा यादव ने लखनऊ विधान भवन के बाहर शदीद एहतजाज करते हुए समाजवादी पार्टी और इंडियन नेशनल कांग्रेस के झंडे नजरे आतिश कर दिए। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये एहतजाज रात के वक्त किया गया और इसे ख़वातीन के हुकूक के मामले पर एक सख्त रद्द-ए-अमल करार दिया जा रहा है। अपर्णा यादव ने इस दिन को काली रात करार देते हुए इल्ज़ाम लगाया कि बिल की नाकामी के ज़िम्मेदार अपोजिशन की जमातें हैं। उन्होंने खबरदार किया कि जो जमातें ख़वातीन के हुकूक की मुखालिफत करेंगी, उन्हें अवाम के रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। इस मौके पर BJP कारकुनों और विमेन कमीशन के अरकान ने भी एहतजाज में हिस्सा लिया और अपोजिशन के खिलाफ नारेबाजी की। मज़ीद मुज़ाहरों का ऐलान भी किया गया है, जिससे वाज़ेह होता है कि ख़वातीन रिज़र्वेशन बिल की नाकामी के बाद कौमी सतह पर सियासी कशीदगी में इजाफा हुआ है। एक और पेशरफ्त में NDA की ख़वातीन
ارکان پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ کمپلیکس میں دھرنا دے کر احتجاج کیا اور اپوزیشن خصوصاً راہل گاندھی کے خلاف نعرے بازی کی۔ رپورٹس کے مطابق ارکان نے خواتین کے حقوق سے متعلق بل کی ناکامی کو خواتین کی توہین قرار دیتے ہوئے اپوزیشن جماعتوں پر الزام لگایا کہ انہوں نے خواتین کو ریزرویشن دینے میں رکاوٹ ڈالی، جبکہ اپوزیشن نے اس موقف کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ وہ خواتین ریزرویشن کے خلاف نہیں بلکہ اسے حلقہ بندی یعنی ڈی لمیٹیشن کے ساتھ جوڑنے کے خلاف تھے۔ راہل گاندھی نے کہا کہ حکومت خواتین کے نام پر آئینی ڈھانچے میں تبدیلی کی کوشش کر رہی ہے۔ تمل ناڈو کے سیاحتی مقام کوڈائی کنال میں 4 سیاحوں کو گاڑی کے تعاقب کے بعد حراست میں لے لیا گیا کیونکہ ان کی گاڑی سے ایک بندوق برآمد ہوئی۔ رپورٹس کے مطابق الیکشن کمیشن آف انڈیا کی فلائنگ اسکواڈ ٹیم معمول کی چیکنگ آپریشن کے دوران سلور کاسکیڈ انٹری پوائنٹ پر گاڑیوں کی تلاشی لے رہی تھی کہ ایک سیاحتی گاڑی کو روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن گاڑی میں سوار 4 افراد نے تعاون کرنے کے بجائے گاڑی تیزی سے بھگائی۔ حکام نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی، جس کے بعد تعاقب کر کے گاڑی کو روک لیا گیا۔ تلاشی کے دوران گاڑی سے ایک بندوق برآمد ہوئی جسے ضبط کر لیا گیا۔ 4 افراد کو حراست میں لے کر پوچھ تاچھ شروع کر دی گئی۔ ابتدائی معلومات کے مطابق یہ سیاح تمل ناڈو کے تنکاسی ضلع سے آئے تھے۔ پولیس اب یہ جاننے کی کوشش کر رہی ہے کہ ملزموں کے پاس اسلحہ کیوں تھا اور اس کا مقصد کیا تھا۔ آندھرا پردیش کے شہر تروپتی میں منشیات کے خلاف بڑی کارروائی کے دوران پولیس نے تقریباً 4100 کلو گرام گانجا، جس کی مالیت لگ بھگ 20 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے، طلب کر دیا۔ یہ کارروائی رینیگنٹا منڈل کے ایرام ریڈی پالم کے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ یارڈ میں کی گئی، جہاں گزشتہ 3 برسوں کے دوران مختلف مقدمات میں ضبط کیے گئے منشیات کو جلایا گیا۔ ضلع کلکٹر ڈاکٹر وینکٹیشور نے کہا کہ ریاستی حکومت منشیات کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل کر رہی ہے اور اسی مقصد کے لیے اعلیٰ سطحی ٹاسک فورس بھی تشکیل دی گئی ہے۔ پولیس حکام کے مطابق اس مہم کے ساتھ ساتھ عوام کی آگہی پر بھی زور دیا جا رہا ہے، جس کے تحت 1 لاکھ سے زائد طلبہ کو آن لائن پلیٹ فارم کے ذریعے منشیات کے نقصانات سے آگاہ کیا گیا۔ ضلع ایس پی ایل سباراؤ نے بتایا کہ گزشتہ چند برسوں میں ہزاروں کلو گرام گانجا ضبط کر کے تلف کیا جا چکا ہے اور تروپتی جیسے مذہبی شہر میں منشیات کی کوئی گنجائش نہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ منشیات سے متعلق کسی بھی مشکوک سرگرمی کی فوری اطلاع دیں تاکہ معاشرے کو منشیات سے پاک کیا جا سکے۔ تمل ناڈو میں انتخابی مہم کے سلسلے میں وجے، جو تملگا ویٹریکلگم ٹی وی کے صدر ہیں، پیرمبور اسمبلی حلقے کا دورہ کیا، جو ان کے زیر مقابلہ نشستوں میں سے ایک ہے۔ اس دوران انہوں نے پارٹی کے الیکشن آفس کا معائنہ کیا، انتخابی تیاریوں کا جائزہ لیا اور کارکنوں سے ملاقات کر کے ان کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ رپورٹس کے مطابق وجے نے گھر گھر جا کر ووٹرز سے بھی رابطہ کیا، جس کا مقصد عوام کی سطح پر حمایت مضبوط کرنا اور اپنی مہم کو مؤثر بنانا ہے۔ وجے یہاں سے اپنی انتخابی مہم کو تیز کرتے ہوئے نوجوانوں اور عام ووٹرز تک براہ راست پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دہلی کے ایک نجی ہوٹل میں برج ٹو بنگلورو 2026 ڈائیلاگ ود ڈپلومیٹس کے عنوان سے اہم سفارتی اجلاس منعقد ہوا، جس میں کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدرامیا، نائب وزیر اعلیٰ ڈی کے شیو کمار، وزیر ایم بی پاٹل اور پریانک کھرگے نے شرکت کی۔ اس اجلاس میں 70 سے زائد ممالک کے سفیروں، ہائی کمشنرز اور سفارتی نمائندوں نے حصہ لیا، جس کا مقصد عالمی سطح پر ٹیکنالوجی، تجارت، سرمایہ کاری، تعلیم اور جدت کے شعبوں میں شراکت کو فروغ دینا تھا۔ وزیر اعلیٰ سدرامیا نے اپنے خطاب میں کہا کہ کرناٹک دنیا کے ساتھ صرف سرمایہ کاری نہیں بلکہ طویل مدتی شراکت کا خواہش مند ہے اور ریاست کو 2032 تک $1 ٹریلین کی معیشت بنانے کا ہدف رکھا گیا ہے۔ اس موقع پر نائب وزیر اعلیٰ ڈی کے شیو کمار اور دیگر وزراء نے بھی بنگلورو کو عالمی جدت اور سرمایہ کاری کا مرکز قرار دیتے ہوئے بین الاقوامی تعاون کو مضبوط کرنے پر زور دیا۔ یہ پروگرام دراصل بنگلورو ٹیک سمٹ 2026 سے قبل ایک اہم پیش خیمہ یعنی کرٹن ریزر کے طور پر منعقد کیا گیا، جس کا مقصد دنیا بھر کے ممالک کے ساتھ ٹیکنالوجی اور انوویشن کے شعبوں میں رابطوں کو مزید
مستحکم کرنا ہے۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمتوں میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے، جہاں 24 کراٹ سونا فی گرام 15,578 روپے پر پہنچ گیا ہے، جبکہ گزشتہ روز یہ قیمت 15,457 روپے تھی، یعنی 81 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ اسی طرح 22 کراٹ سونا 14,280 روپے فی گرام اور 18 کراٹ سونا 11,684 روپے فی گرام پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق سونے کی قیمتوں میں یہ اضافہ عالمی مارکیٹ کے رجحان اور مقامی طلب میں اضافے کی وجہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ یہ قیمتیں اس بلیٹن کے ریکارڈنگ کے وقت کے مطابق ہیں۔ بشکریہ گڈ ریٹرنز۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔